FBI ऑफिसर्स ये देखकर परेशान थे कि जिस जेल में किसी कैदी को खुला भी छोड़ दिया जाए वो फिर भी भाग नहीं सकता, वहाँ अथॉरिटीज की नाक के नीचे से 3 प्रिजनर्स आखिर कैसे भाग निकले। सबसे हैरानी की बात तो ये थी कि अगले 10 घंटों तक जेल अथॉरिटीज को कैसे उनके भागने की जर्रा बराबर भी भनक ना पड़ सकी। न सिर्फ FBI बल्कि US की 3 टॉप लेवल एजेंसीज भी इस केस को सुलझाने में एड़ी चोटी के जोर लगा चुकी थी। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे जेल ब्रेक की जो पिछले 60 सालों से सिर्फ उलझा हुआ ही नहीं बल्कि दुनिया के लिए अब एक मिस्ट्री भी। पैसिफिक ओशन में मौजूद ये छोटा आइलैंड है तो सिर्फ 22 एकड़ पर फैला हुआ, लेकिन यहाँ दुनिया के खतरनाक मुजरिमों को रखा जाता था। अल्काट्राज के नाम से फेमस ये आइलैंड समंदर में ही एक बहुत बड़े पत्थर पर बना हुआ है। इसी वजह से इसको दी रॉक भी कहा जाता है। एक तो ये आइलैंड दूर दूर तक ओशन से घिरा हुआ है, दूसरा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए इसके गिर्द 15 फुट ऊंची फेंस भी खड़ी की गई है। जेल सार्जेंट्स की 24/7 मॉनिटरिंग के साथ साथ, क्योंकि ये पैसिफिक ओशन की ओपनिंग में मौजूद है, तेज हवाएं और ऊंची लहरें इस आइलैंड को हमेशा घेरे रखती हैं। इन सब कंडीशंस को देखते हुए 1934 में इसको फेडरल प्रिजन डिक्लेयर कर दिया गया, जहां हद से ज्यादा सिक्योरिटी दी जाती थी। इन शॉर्ट, यहाँ अगर कोई एक बार आ गया तो खुद से निकलना किसी भी सूरत मुमकिन नहीं था। इस जेल को इनएस्केपेबल का दर्जा हासिल था, लेकिन 12 जुलाई 1962 को अल्काट्राज का सारा भरम तब टूटा जब 3 प्रिजनर्स यहाँ की सिक्योरिटी को बड़ी महारत से धोखा देकर फरार हो गए। इस कहानी के मेन किरदार ये 4 लोग हैं, जिनमें जॉन विलियम एंगलिन और क्लियरेंस एंगलिन आपस में भाई हैं। इनको एक बैंक रॉबरी के केस में यहाँ रखा गया था। उसके बाद ये है फ्रैंक मॉरिस, जो 13 सालों की एज से ही ऑन एंड ऑफ जेल की शक्ल देखता रहा है। इसको भी अल्काट्राज में बैंक रॉबरी की वजह से रखा गया था। आखिर में ये है एलन वेस्ट, जो पहले भी कई बार दूसरे जेलों से भागने की कोशिश कर चुका है। इसी वजह से इसको मैक्सिमम सिक्योरिटी के लिए अल्काट्राज में रखा गया। एलन वेस्ट इस जेल में काफी अरसे से है, इसी वजह से इसको जेल के कंपाउंड के बारे में दूसरों से ज्यादा मालूम है। अल्काट्राज से भागने का आइडिया सबसे पहले 1960 में एलन वेस्ट ने ही अपने इन साथियों को बताया था। एलन ने जेल के ब्लॉक बी में एक लूप होल तलाश किया था, जहां से उनका भागना शायद किसी हद तक मुमकिन था। अब मसला ये है कि ये चारों लंच ब्रेक वगैरह में मिलते तो थे, लेकिन इनके सेल्स ब्लॉक बी में नहीं थे। ये चारों कोशिश में लगे रहे कि इनको ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया जाए। खुशकिस्मती थी इनकी कि जेलर ने इनको ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया, और वो भी एक दूसरे के बराबर में। इनका पहला टारगेट तो पूरा हो चुका था। चारों प्रिजनर्स एक साथ ब्लॉक बी में शिफ्ट हो चुके थे। अगले 2 सालों तक ये अपने अपने सेल्स के अंदर ही क्या खिचड़ी पकाते रहे, इसकी किसी को कानो कान खबर ना पड़ी। 12 जुलाई 1962 को रूटीन के मुताबिक सुबह के 7 बजे जेल स्टाफ तमाम प्रिजनर्स को उठाने के लिए निकले। असेंबली में काउंटिंग की गई तो इनमें 3 प्रिजनर्स मिसिंग थे। जब स्टाफ ने तमाम सेल्स को दोबारा से चेक किया तो ब्लॉक बी में एंगलिन ब्रदर समेत फ्रैंक मॉरिस को अपने ही बेड पर सोया हुआ पाया। उनको ये बात बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं लगी और उन्होंने सेल के अंदर जाकर उनको उठाने की कोशिश की। इसी दौरान वो क्या देखते हैं कि तीनों सेल्स के बेड पे सिर्फ डमी हेड्स पड़े हुए थे। जी हाँ, वो तीनों भाग चुके थे और उन्होंने सोप, प्लास्टर और कंक्रीट के मिक्सचर से बना ये डमी हेड रख दिया था। इनमें से एक हाथ लगने की वजह से जमीन पर गिरकर टूट भी गया, जिसको इस फोटो में भी देखा जा सकता है। ये मंजर देखकर पूरे जेल स्टाफ के होश खता हो चुके थे। उन्होंने ये समझकर कि प्रिजनर्स आइलैंड से बाहर तो जा नहीं सकते, पूरे आइलैंड की छानबीन शुरू कर दी, लेकिन कहीं भी उनका नामो निशान ना मिल सका। सबको एक ही चीज सताई जा रही थी कि इतनी हाई सिक्योरिटी में एक भी नहीं 3 प्रिजनर्स भागे तो भागे कैसे। याद रहे कि इन भागने वालों में एलन वेस्ट नहीं था, जिसका असल में ये सारा प्लान था। इन्वेस्टिगेशन टीम बुलवाई गई और FBI को भी रिपोर्ट किया गया। ये देखा गया कि तीनों अपने सेल की दीवार में लगे छोटे वेंट को तोड़कर बाहर निकले हैं। हैरानगी तो तब हुई जब दीवार की परली साइड पर 3 नहीं बल्कि 4 सेल्स के वेंट डैमेज थे। जी हाँ, ये चौथा वेंट एलन वेस्ट के सेल का था, जो किसी वजह से अपने वेंट से बाहर निकलने में नाकाम रहा था। एलन वेस्ट को अब अच्छी तरह मालूम पड़ चुका था कि उसके बचने का कोई चांस नहीं है, लिहाजा उसने इसी बात में अपनी भलाई मानी कि इन्वेस्टिगेटर्स को सारा प्लान बता देना चाहिए। यहीं एलन ने एतराफ किया था कि सारा प्लान असल में उसी का था। उन्होंने ये डमी हेड्स बनाए थे और इसमें लगे बाल उन्होंने जेल के अंदर हेयर कट के दौरान ही चुराए थे। चारों सेल्स की बैक वॉल पे एक छोटा वेंट था जिसकी साइज 5 बाय 9.5 इंच थी।
ایلن کو ان سیلز کا لوپ ہول معلوم تھا کیونکہ وہ جیل کی مینٹیننس میں بھی کام کر چکا تھا۔ اس کو معلوم تھا کہ اس کی دیواریں صرف 6 انچ موٹی ہیں اور وینٹ کے سوراخ کو آسانی سے بڑا کیا جا سکتا ہے۔ 6 مہینوں سے چاروں پریزنرز موقع ڈھونڈ کر اس وینٹ کے گرد سوراخ کرتے تھے۔ وہ کچن سے چرائے ہوئے چمچوں کی مدد سے یہ کام کرتے تھے، جبکہ آخر میں انہوں نے جیل کے ویکیوم کلینر کی موٹر سے ایک ڈرل مشین بھی بنائی تھی۔ وہ اس کھدائی کو سیکرٹ رکھنے کے لیے اس کے آگے اپنے میوزیکل انسٹرومنٹ یا پھر کوئی سامان رکھ دیتے تھے۔ یہ سارا کام خاص طور پر میوزیکل آر کے دوران کیا جاتا تھا، جب جیل بلاک میں کافی شور شرابہ ہوتا ہے۔ وینٹ ایک کوریڈور میں نکلتا تھا جہاں کوئی سیکیورٹی نہیں تھی۔ یہاں سے ایک ڈرین پائپ سیدھا بلاک کی چھت پر جاتا ہے جہاں وہ اکثر مینٹیننس کے لیے کام کرتے تھے۔ الکٹراز میں پریزنرز کو بزی رکھنے کے لیے ان سے مینٹیننس کا کام کروایا جاتا تھا۔ یہ چاروں پریزنرز بھی مینٹیننس کرنے چھت پہ جایا کرتے تھے اور اس بہانے وہ اپنے بھاگنے کے پلان کے لیے ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کا جائزہ بھی لیتے تھے۔ چھت سے وہ ایک اور پائپ کو یوز کر کے نیچے اترے اور پھر آئی لینڈ کی 15 فٹ بڑی فینس کو ٹاپ کر بھاگ نکلے۔ انہوں نے اپنی ساری تیاری پوری کر رکھی تھی۔ ربڑ رین کوٹس کو جوڑ کر اپنے لیے ایک انفلیٹیبل رافٹ بھی پہلے سے ہی بنا رکھی تھی۔ یہ رین کوٹس جیل ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہی دیے جاتے تھے جو وہ بہانے سے اکٹھے کرتے جا رہے تھے۔ اس کے علاوہ رین کوٹ سے ہی انہوں نے اپنے لیے لائف جیکٹ کی طرح کوئی چیز بھی بنائی تھی جو کہ رافٹ کے کام نہ کرنے پر ان کو پانی میں ڈوبنے سے بچائے گی۔ پر ایف بی آئی کے لیے اصل سوال ابھی تک یہی تھا کہ بھاگنے والے پریزنرز اب کہاں ہیں۔ ان کے چوتھے ساتھی ایلن ویسٹ نے بتایا کہ پلان کے حساب سے ان کو سب سے پہلے الکٹراز کے نارتھ میں اینجل آئی لینڈ سے گزر کر مین لینڈ میں اترنا تھا جہاں سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ وہاں سے ان کو ایک گاڑی اور کچھ کپڑے چرانے تھے۔ الکٹراز کے گرد سارے مین لینڈز پر چھان بین کی گئی لیکن کہیں سے بھی چوری یا رابری کی کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ امپاسبل سیکیورٹی کو چکمہ دے کر بھاگنے والے پریزنرز کو سمندر نکل گیا یا پھر ایلن ویسٹ کی کہانی بھی ایف بی آئی کو چکمہ دینے کے لیے بنائی گئی تھی۔ ان تینوں کا کہیں کوئی نام و نشان نہیں مل رہا تھا۔ بلاک بی کی چھت پہ موجود فٹ پرنٹس جہاں یہ ساری چیزیں بنائی گئی تھیں، وہ سیکرٹ ورک شاپ اور جس پائپ پر لٹک کر وہ نیچے اترے تھے اس پر پیروں کے نشان دیکھ کر یہ تو ویریفائی ہو گیا کہ ایلن ویسٹ کی کہانی جھوٹی نہیں ہے۔ اب ایف بی آئی کے ساتھ ساتھ کوسٹ گارڈز، بیورو آف پریزن اور یو ایس مارشل سروس کو بھی اس کیس میں شامل کر کے سمندر میں پریزنرز کو ڈھونڈنا شروع کر دیا گیا، پر ان کو کہیں بھی نہ پریزنرز ملے اور نہ ہی کوئی رافٹ یا پھر لائف جیکٹ۔ یہ پولیس کیس سے ہٹ کر اب ایک مسٹری کیس بننے جا رہا تھا۔ اگلے 4 دنوں میں کوسٹ گارڈز کو تیرتا ہوا لکڑی سے بنا ایک پیڈل ملا جو کہ مانا جاتا ہے کہ اس رافٹ کا ہی پارٹ ہے۔ اس کے بعد رین کوٹ سے بنے 2 بیگز بھی ملے جس میں پریزنرز کا پرسنل سامان جیسا کہ فیملی فوٹو اور لیٹرز وغیرہ موجود تھے۔ اس سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ تینوں پریزنرز زندہ مین لینڈ پر نہیں پہنچے کیونکہ یہ آئٹمز ایسے ہیں جن کو کوئی بھی پریزنر آسانی سے نہیں چھوڑتا۔ کوئی بھی ڈیڈ باڈی 2 دنوں کے بعد پانی کے سرفیس پہ فلوٹ کرنے لگتی ہے، لیکن اگلے کئی مہینوں تک انویسٹیگیشن ٹیم کو نہ کوئی باڈی ملی نہ کوئی باڈی پارٹ۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے کہ تینوں پریزنرز رافٹ سے نہیں تو سوئم کر کے مین لینڈ پہنچ گئے ہوں گے، کیونکہ 1962 میں اسکیپ کے بعد ایف بی آئی نے انگلن بردرز کی فیملی پر کڑی نظر رکھی ہوئی تھی۔ ان کے ایک بھتیجے ڈیوڈ وڈنر نے ایف بی آئی کو بتایا کہ جان اور کلیرنس کے بڑے بھائی نے موت کے وقت اپنی بہنوں کو بتایا کہ ان کے بھائی صحیح سلامت موجود ہیں اور وہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہیں۔ کئی فیملی ممبرز نے ایف بی آئی کو یہ بھی بتایا کہ فیملی میں چھوٹے بڑے دن پر 2 خواتین عجیب سے میک اپ میں دیکھی گئی ہیں جو شاید جان اور کلیرنس ہی بھیس بدل کر آتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ دونوں خواتین کبھی نظر نہیں آئیں۔ اس کے علاوہ اسکیپ کے 15 سالوں کے بعد انگلن بردرز کے کزن نے برازیل میں دونوں بھائیوں کو ایک کلب میں دیکھا اور ان کی فوٹو بھی کیپچر کر لی۔ ان کی فیملی کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہ انگلن بردرز ہی ہیں، لیکن یو ایس مارشل سروس کے انویسٹیگیٹرز کا ماننا ہے کہ اس فوٹو میں جو شخص دکھ رہے ہیں ان کی ایج انگلن بردرز سے میچ نہیں ہوتی۔ یہ آخری بار تھا جب انگلن بردرز کے زندہ ہونے کی کوئی خبر ملی تھی۔ اس کے بعد آج تک ان کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا۔ اسکیپ کے اگلے ہی سال الکٹراز کو بند کر دیا گیا۔ 1979 میں ہمت ہار کر ایف بی آئی نے بھی آفیشلی اس کیس سے ہاتھ اٹھا لیے۔ اب صرف یو ایس مارشل سروس ہے جہاں یہ کیس ابھی تک کھلا ہوا ہے، اور یہ تب تک کھلا رہے گا جب تک یا تو پریزنرز پکڑے نہیں جاتے، ان کی ڈیڈ باڈی نہیں ملتی، یا پھر ان کی ایج 99 نہیں ہو جاتی۔ الکٹراز آئی لینڈ کو آج ایک نیشنل پارک میں بدل دیا گیا ہے جہاں ٹورسٹ بلاک بی کی انہی سلاخوں کو دیکھ سکتے ہیں جہاں 60 سال پہلے انگلن بردرز، فرینک مورس اور ان کے ساتھی ایلن ویسٹ قید ہوا کرتے